अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हमारी तमाम आने वाली वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल 3 स्टार को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन प्रेस करें। शुक्रिया। भाई अबू जहल नु अरबी नहीं सी आंदी सी अबू लहब नु अरबी नहीं आंदी, कुरान भी ते अरबी जुबान विच पर जदों सरकार कुरान पढ़दे ने ते अबू जहल ते अबू लहब, वलीद, उतबा, उतैबा, अबू ये सारे मेरे नबी करीम अलैहि सलाम दी बारगाह च अर्ज़ करदे मुहम्मद सानू तेरियां गल्लां दी समझ नहीं आउंदी, सानू नहीं समझ आउंदी तू किवें दियां गल्लां करना। हालांकि हुजूर भी अरबी पढ़दे सन ते ओ भी अरबी पढ़दे सन, उन्हां दी मां बाप दादा परदादा सारे अरबी ते हुजूर भी कुरान अरबी च पढ़दे, मगर वो कहंदे ने सानू तेरी समझ नहीं आती क्योंकि वो समझना चाहते नहीं। अबू जहल नु अरबी हो के कुरान दी समझ ना आई, बिलाल नु हबशी हो के समझ आ गई। पता चलिया कुरान भी उदू समझ चाहता जदों सीने च मुहम्मद दा प्यार हो गया। व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा, कुरान ते अजे पूरा नाज़िल पर अबू बकर सिद्दीक अकबर पहले बन गया, उमर फारूक आजम पहले बन गया, उस्मान गनी पहले हो गया, अली हैदर करार पहले बन गया, बिलाल हुरन दा सरदार पहले बन गया। क्यों? कुरान ते बाद विच नाज़िल होया, सारा मुकम्मल कुरान अजे नहीं होया पर वो अजमत दे ताजदार पहले बन गए। क्यों? वो केड़ी निगाह सी ओ जिन्हां ने उन्हां नूं अजमत दे ताजदार बना दिता। ओ मुस्तफा दी निगाह रहमत सी। पता लग्या कि ना ते खुदा दी समझ मुस्तफा दे बगैर आ सकदी है, ना कुरान दी समझ आ सकदी है, ना इंसान नबी दे बगैर पाक हो सकदा है। पाक भी नबी कर दे, कुरान दी आयतां दी समझ भी नबी दे प्यार नाल आंदी है, अल्लाह दी समझ भी नबी दे दामन नाल वाबस्ता होके आती है। जेड़े दामन मुस्तफा दे नाल वाबस्ता हो गए उन्हां नूं रसूल दी समझ भी आ गई, उन्हां नूं अल्लाह दी समझ भी आ गई, उन्हां नूं वहदानियत दी भी समझ आ गई। कितना बड़ा एहसान मेरे नबी दा। अल्लाह ने इरशाद फरमाया कि बनी इस्राइल वाले मछलियां नहीं पकड़नियां हफ्ते वाले दिन, मछलियां नहीं पकड़नियां हफ्ते वाले दिन। मुसलमानों ने अल्लाह ने जुमे दा दिन अता कीता, ईसाइयां नु हफ्ते दा दिन अता कीता, ईसाइयां नु इतवार ते यहूदियां नु हफ्ता दिता। जिवें जुमा मुसलमानां दी ईद दा दिहाड़ा ना, इस तरह अल्लाह करीम ने फरमाया यहूदियों तुसी हफ्ते दे दिन दा अदब ते एहतराम करना। ये मछेरे सन, मछलियां पकड़दे सन। अल्लाह फरमाया हफ्ते नु मछलियां नहीं पकड़नी, इस दिन दा अदब करना। उधर अल्लाह ने मछलियां नु हुक्म दिता कि तुसां दरिया विच जाना ही हफ्ते वाले दिन। यहूदी जदों हफ्ते वाले दिन दरिया के किनारे ते गए ते वेख्या ते मछलियां अपना मुंह पानी चों बाहर निकाल के वखांदियां। इतनियां मछलियां बनी इस्राइल दे दिल डोलदे ने कि मछलियां भी इतनियां ते पकड़नियां भी नहीं। सारे सियाने बैठ गए, सियाने मशवरा दिता कि इंज करने कि दरिया चो छोटियां छोटियां नालियां बना के ना ते अपने घरां तक ले आने, ते अपने घरां दे अंदर छोटे छोटे हौज बना लेने कि जदों मछलियां हफ्ते वाले दिन दरिया च आवणगियां उन्हां नालियां दे जरिए हौज च आ जाणगियां, इकट्ठियां कर लवांगे, इतवार नूं पकड़ लवांगे। होया भी इस तरह, उन्हां नालियां बना के अपने घरां च हौज बना ले। हफ्ते दिन वाले दिन जदों मछलियां दरिया च आईयां, दरिया दे विचों नाली दे जरिए उन्हां दे घरां दे हौज तक आ गईयां। हफ्ते वाले दिन हौज भर गए। बनी इस्राइल वाले बड़े खुश कि सवेरे मछलियां ज्यादा पकड़ांगे, पर जो ही इतवार दा सूरज तलू होया, जेड़े रब दे हुक्म नाल मछलियां इधर आईयां सन उसे रब दे हुक्म नाल वापस टुर गईयां। हफ्ते दे दिन दा अदब ना कीता बनी इस्राइल वाले, अल्लाह नूं जलाल आ गया, इन्हां ने मेरा हुक्म नहीं मन्या, गुनाह कर लिया। अल्लाह ने रिजा फरमाया खूनो किरदतन खाशिईन, परवरदिगार ने रिजा फरमाया बंदर बन जाओ। सारे बनी इस्राइल दियां शक्लां बदल गईयां, वो सारे बंदर ते सूअर बन गए। नौजवानों एक गुनाह कीता, अल्लाह ने उन्हां दियां शक्लां बदल दित्तियां। ऐ ईमान वालिया, जदों शाम नूं कम ते आवे अपनी अखियां बंद करके अपने आईने दे सामने खलो जाया कर, अपनी सारी जिंदगी दे गुनाह याद करया कर। सोचिया कर मैं बचपन च केड़े गुनाह करदा रहा, मैं जवानी च केड़े गुनाह करदा रहा, मैं बड़े पे च केड़े गुनाह करदा रहा। अपनी सारी जिंदगी दे गुनाह याद करके
اکھیاں کھول کے آئینہ ویکھ جے تیری شکل نہیں بدلی پھر من جا تیرے تے کل بھی سونے دا احسان سی اج بھی سونے دا ہی ہے سبحان اللہ واہ مدینے دیا تاجدارہ تیرے احسان کوئی مننے نہ مننے پر تیرا ساری کائنات احسان ہے لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا جیڑا محفل چپا دے چاہوے نا ان پیچھے جگہ ملتی ہے نا اسی سارے تو بعد امت آئی امت محمدیہ سارے نبیوں تو بعد پتہ کیوں بھیجیا بعد تے سانو مہمان خصوصی بنا چھڑے امتاں دی محفل وچ مہمان خصوصی جویں مہمان خصوصی بعد چاہندا نا تے عزت سب تو زیادہ او فرنٹ تے بیٹھ دے مہمان خصوصی بنا دیتا مصطفیٰ دی امت نو امتاں دی محفل دے اندر تے بعد وچ بھیج کے احسان انج بھی کیتا کہ پچھلی امتاں نے گناہ کیتے تے رب نے قرآن وچ سانو سارے دس دیتے بنی اسرائیل آ گناہ کردے رہے عیسائی آ گناہ کردے رہے فلاں امت آ گناہ کیتا فلاں امت نے آ گناہ کیتا انہاں امتاں دے گناہ رب سانو دس دیتے پھر سانو بعد وچ بھیجیا تے آکھیا نہ تواڈے بعد کوئی آوے گا تے نہ تواڈے گناہاں دا پتہ رکھے گا تانوں بعد وچ بھیجاں گا نہ کوئی امت تواڈے بعد آوے نہ کوئی تواڈے گناہ سن کے تانوں مینے مارے کڈا بڑا احسان ہے او کملی والے دا اسی گناہ کری جانے او کملی دے پردے پائی جاندا ہے پردے پائی جاندا میرا نبی ایویں نہیں میاں صاحب رحمت اللہ علیہ نے فرمایا او محبوب امت دا والی مہر شفاعت کردہ جبرائیل جے جس چاکر نبیاں دا سر کر توجہ ہے جی میں تو خالص میلاد سنا رہا ہوں اللہ نے فرمایا کہ نبیوں بھیجا جڑا احسان بھی بن کے آیا جڑا کتاب دا علم بھی دیندا ہے حکمت بھی سکھاندا ہے تے بھائیو زکیہم پاک بھی کردا ہے اچھا بھائی پاک کرنا تے اللہ دا کام ہے وَيُطَهِرَكُمْ تَطْهِيرًا پر اللہ نے فرمایا اے او نبی آیا جڑا پاک کردا ہے پاک کردا ہے ایڈا پاک ہے نا میرا نبی توجہ نبی کریم جدو ہجرت کر کے مدینہ طیبہ آئے نا کافرانے مکہ دے کافرانے میرے آقا علیہ السلام دے غلاماں نو چھیڑیا تنگ کیتا معاہدہ توڑیا مکہ دے کافراں نو ہن خوف سی کہ کدھر کملی والے صحابہ نو لے کے مکہ تے حملہ نہ کر دے ابو سفیان نو مدینے بھیجا کہ جاد رسول اللہ صفائی کرا کے آ ابو سفیان نے جے کلمہ نہیں پڑھیا مکہ شریف آئے نا تے حضرت ابو بکر صدیق نو مل کے نا تے کہنے لگے محمد نہ میری نہ صلح کرا دے انج کر کے میری محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نہ تھوڑی گل کرا ساڑھے تے حملہ نہ کریا جے اسی جنگ کرن نہیں آئے اسی صلح کرنا چاہنے ہیں تے معاہدہ کرا دے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے جواب دے کے فرمان لگے جنہوں کملی والا امن نہ دے وے انہوں صدیق میں دے سکتا ہے حضرت عمر فاروق کھل گیا منو امن دے میں مدینے آیا منو کو قتل نہ کر دے وے پہلے منو امن دے پھر محمد نہ ملاقات آپ نے فرمایا جنہوں کملی والا یہ امن نہ دے وے میں نہیں عثمان غنی مولا علی کھل گیا مولا علی نے بھی آپ نے فرمایا نا نا کملی والا امن نہ دے وے تو میں کیویں دے سکنا ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ام المومنین میرے تے تیرے نبی دی بیوی تے حضور دی چہیتی بیوی تے نبی کریم علیہ السلام دی بیوی تے ام المومنین مومنہ دی ابو سفیان دی سکی بیٹی میرے تے توہاڈے آقا علیہ السلام دے گھر وچ وس دی ابو سفیان کو خیال آیا ہووے نا تے بیٹی دے گھر چلا جاواں
ابو سفیان ٹورے ٹورے جدو بیٹی دے گھر آئے نا تے آ کے تے ام حبیبہ نے پیو دا استقبال کیتا، باپ دا استقبال کیتا۔ ام المومنین نے دیکھا کہ جدو باپ بستر تے بیٹھن لگا نا تے بیٹی اپنے باپ نے کہا دی ابا جی ذرا 2 گھڑیاں ٹھہرے جو بیٹھے جنا۔ ابو سفیان کھڑے ہو گئے۔ ابو سفیان نو خیال آیا پتر جدو باپ اپنی بیٹیاں دے گھر آندے نے تے بیٹیاں باپ واسطے سونے بستر بھی چھاندیاں نے۔ ابو سفیان خیال آیا میری بیٹی میرے واسطے کوئی نواں بستر بھی چھاوے گی، پر حضرت ام المومنین ام حبیبہ نے نوجوان بستر ہی اٹھا لے آؤ تے اپنے ابے نو کہن لگی ابا جی بیٹھ جاؤ۔ ابو سفیان حیران رہ گیا تے کہن لگا بیٹی باپ آن تے دھیاں نویں بستر بھی چھاندیاں نے، میں تیرا باپ آیا تو تے پہلا بستر بھی اٹھا لے آئے۔ بیٹی نے جڑا جواب دیتا اسلام دے متے دا جھومر بن گیا۔ ام المومنین فرماندیاں نے پاویں باپ لگنے پر بستر محمد جائے تو کافر ہے، کافر پلید ہوندے، تینوں بستر دے کیویں بٹھا دیواں، تو پلید ہے محمد دا بستر پاک۔ سبحان اللہ۔ پتہ چل گیا جڑا بستر نبی دے نال لگ جائے وہ بھی پاک۔ میری بات نو سمجھا جے بھائی زکی ہمیں پاک کردہ نا نبی، بھائی جڑے بستر تے میرا نبی آرام فرمائے بستر بھی بولیا جے بستر بھی تے سچی دس جڑا نبی دے صحابہ تے امہات المومنین دے متعلق گل کرے تے اما عائشہ صدیقہ دی پاکیزگی دے بارے گل کرے، ایمان والے تو آڑی تے میری ماں لگ دیا نے یار جڑے بستر تے نبی لیٹ جائے وہ بستر پاکے تے جڑی نبی دے بستر تے لیٹ جائے وہ پلید کی میں ہو سکتی نبی دا تے بستر بھی پاک ہوندہ ہے۔ پتہ چلے اللہ نے فرمایا رسول او آیا جڑا پاک کر دے۔